پاکستان نے مشاورت کے بعد فیصلہ کیا ہے کہ کرتارپور صاحب کا جو انوگریشن کا فنکشن ہے یہ بہت بڑا ایک پروگرام ہے، ہمیں اس کی بے حد خوشی ہے، پاکستان اس کی پوری تیاری کر رہا ہے، وزیراعظم کی اس میں ذاتی دلچسپی ہے۔ اس میں ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ سابق وزیراعظم بھارت فارمر پرائم منسٹر منموہن سنگھ کو ہم دعوت دینا چاہتے ہیں کہ وہ اس میں تشریف لائیں، ان کا عقیدہ بھی ہے اور وہ ہمارے لیے بہت محترم بھی ہیں اور وہ سکھ کمیونٹی کو ریپرزینٹ بھی کرتے ہیں۔ تو ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم انوگریشن پر ان کو دعوت دیں۔ تو میں حکومت پاکستان کی طرف سے ایز فارم منسٹر آف پاکستان ان کو دعوت ایکسٹینڈ کر رہا ہوں، انشاءاللہ ان رائٹنگ بھی ہم فارملی بھی ان کو دعوت دینے کا ارادہ رکھتے ہیں، اور انشاءاللہ ہمارے جتنے سکھ یاتری ہیں ہم ان کے بھی منتظر ہیں تاکہ وہ آئیں اور گرو بابا نانک صاحب کی 550ویں جنم دن کی خوشیوں میں شامل ہوں۔